अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं ए आर नियाजी, ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिस्ट एंड एडिटर, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप ठीक ठाक होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह खुश खुरम रखे और कामयाबियां और कामरानियां आपके कदम चूमें। पिछले 2 लेसन में हमने सीखा था कौन कौन से कंप्रेसर हैं जो वोकल के लिए इस्तेमाल होते हैं और कौन कौन सी EQ हैं जो वोकल के लिए इस्तेमाल होती हैं। आज हम बात करेंगे डीले की, कि कितनी किस्म की डीले क्यूबेस के अंदर हैं जो आप वोकल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, या थर्ड पार्टी की कौन कौन सी डिले हैं जो बहुत ही पावरफुल हैं और जो इंतहाई अहम हैं और बेहतरीन काम करती हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं जनाब, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। अगर आप बिल्कुल नए हैं तो आपसे गुजारिश करूँगा कि पिछले लेसन जो शुरू से मैंने रिकॉर्ड किए हैं उनको आप लाजमी देखें, ताकि आपको पता चले कि हमने शुरू में क्या सीखा है। ठीक है, तो चलें जनाब, लेसन स्टार्ट करते हैं। मैं एक शेर रिकॉर्ड करता हूं ताकि जो डीले मैं उस पर अप्लाई करूं वो आपको चेक भी करवा सकूँ कि उसका रिज़ल्ट कैसा है। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। ये सुनते हैं जनाब, मैंने सल्ले सिंपल है, बिल्कुल कोई डिले इस्तेमाल नहीं किया। आप सुन सकते हैं इसे, सल्ले अला नबीना। सबसे पहले जो डिले इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होती है वो है जी पिंग पोंग डिले, ये वाली। ठीक है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो ज़्यादातर लोग लीड पिंग पोंग इसको इस्तेमाल करते हैं। सल्ले अला मुहम्मदिन। ठीक है, यहाँ से इसका टाइम, डिले का टाइम बढ़ा सकते हैं, आप देखें। सल्ले अला शफीना। ठीक हो गया। यहाँ से इसका मिक्स लेवल है, जितने आप ऊपर करते जाएंगे ये डिले उतनी ऊपर आती है, कि ये इसका फीडबैक है। पहली डिले हो गई पिंग पोंग, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। दूसरी डीले, ये भी क्यूबेस की अपनी है, स्टीरियो डीले। ठीक है, ये भी बहुत ही पावरफुल है, बहुत ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल करें। इसमें भी पिंग पोंग का ऑप्शन है। लाजमी बात नहीं कि आप पिंग पोंग ही इस्तेमाल करें, तो आप दूसरी इसमें और भी बहुत अच्छी हैं, ठीक है, उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी पिंग पोंग चेक करते हैं जनाब। सल्ले आप देख रहे हैं कि इसकी डिले भी बहुत ही ऊपर आ रही है। तो अगर ऊपर आ रही हो तो जनाब आप मिक्स के लेवल को थोड़ा कम कर दें, ठीक है ना, तो ये पीछे चली जाएगी। बाकी है बहुत पावरफुल, आप देख रहे हैं कि कितनी पावरफुल डिले है इसकी। सल्ले अला नबीना सल्ले दो डिले हो गए जनाब, एक पिंग पोंग डिले, एक स्टीरियो डिले। ठीक है, इसमें भी पिंग पोंग का ऑप्शन है और बहुत सारे ऑप्शन है। तीसरी डिले मोनो डिले। ठीक है, जिस स्टीरियो में तो ये होता है ना कि एक आवाज़ इस कान में आ रही है, एक आवाज़ दूसरे कान में आ रही है, डिले इस तरह घूम के जाती है। लेकिन जो मोनो डिले है ये बिल्कुल स्ट्रेट चलती है, सीधी चलती है, ये इधर उधर सफ़र नहीं करती, बिल्कुल सिंपल चलती है, सीधा। अब इसको भी चेक करते हैं जनाब। इसमें हम कौन से इस्तेमाल करेंगे, सोलो डिले कर लेते हैं जनाब। अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना। जैसे पुराने मिक्सर होते थे ना, उनमें ये डिले होती थी मोनो। अब तो सारे स्टीरियो डिले वाले आ गए हैं ना, नया दौर है। तो ये भी अभी सॉन्ग्स में, नातों में भी इस्तेमाल होती है। इसका ये मतलब नहीं कि ये इस्तेमाल नहीं होती, ये भी इस्तेमाल होती है। अब इसको मैं थोड़ी सी टेम्पो के साथ मिला के दिखाता हूँ आपको। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना। अगर इसको मैं यहाँ से ख़त्म करके कोई रिदम वाली चीज़ पढ़ता हूँ ना, फिर आपको सही मज़ा आएगा इस पे, मोनो डिले पे, कि ये कैसे चले। मैं रिकॉर्ड करता हूँ एक और चीज़। अल्लाह नबी दा नाम लइए, अल्लाह नबी दा, अल्लाह नबी दा नाम लइए, अल्लाह नबी दा, अल्लाह नबी दा नाम लइए, अल्लाह नबी दा।
یہ میں نے ریکارڈ کیا جناب. اس پہ اب میں مونو ڈیلے اپلائی کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کا مزہ کتنا آتا ہے. اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. جی جناب کچھ سمجھ آیا یہ کیسے استعمال ہو سکتی ہے مونو ڈیلے؟ 670 رکھیے, 675 پہ میں کرتا ہوں. اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. مین چیز یہ ہے کہ آپ کو ٹیمپو کے ساتھ ڈیلے ملانا آنا چاہیے. مونو ڈیلے کو یہ تینوں ڈیلے جو ہیں یہ جناب کیو بیس کی اپنی ہیں اور بہت ہی پاورفل ہے, اور یہ تینوں ہی بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہیں. اور اس کے بعد جو ڈیلے میں آپ کو دکھانے والا ہوں یہ بہت ہی پاورفل ہے اور تھرڈ پارٹی کی ہے. یہ کیو بیس کی اپنی نہیں ہے لیکن بہت مزے کی ہے. یہ بھی میں اکثر استعمال یہ بھی کرتا ہوں. ایچ ڈیلے آ جاؤ جناب, یہ آ گئی. اس کو آپ چیک کرتے ہیں جناب. اس میں بہت سارے آپشن ہیں. یہ دیکھیں کلاسک میں کتنے سارے ہیں اور ماڈولیشن میں ہیں, ایمبینس میں ہیں, اسپیشل ایفیکٹس ہیں. اس میں کافی ساری چیزیں ہیں. اور کلاسک میں چیک کرتا ہوں جناب پنگ پونگ اس کی بھی ہے. اس کی ہم پنگ پونگ چیک کرتے ہیں. بیسک اسٹیریو چیک کریں گے, پنگ پونگ چیک کر لیں گے. پنگ پونگ آ گئی. اب پلے کرتے ہیں. اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا تھوڑا سا بڑھ لے کر اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. غور سے دیکھیے جناب کتنی مزیدار ہے. اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. اب تھوڑی سی لمبی ڈیلے کرتے ہیں جناب. اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. جو آج کل چلتی ہے نا اکثر آپ محفل نعت میں دیکھتے ہیں جی اسٹوڈیو چلا رہا ہے بندہ, پیچھے سے آوازیں آ رہی ہیں, وہ ساری اس میں بنتی ہیں یہ والی ڈیلے میں. ایچ ڈیلے اسٹیریو, ٹھیک ہے. یہ بہت ہی پاورفل پلگن ہے ڈیلے کے حوالے سے, ٹھیک ہے. اس کو آپ استعمال کریں گے تو اس میں سیم وہی جو محفل نعت میں استعمال ڈیلے ہوتی ہیں ساری اس میں ہوتی ہیں. جتنی مرضی لمبی کر لیں اور پیچھے سے آوازیں آ رہی ہیں جناب. یہ دیکھیں اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا. دیکھیں یہ بھی اس میں بہت سارے آپشن ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے ابھی صرف ایک پنگ پونگ بیسک اسٹیریو چیک کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی اللہ نبی دا اللہ نبی دانا عملی. ٹھیک ہو گیا. یہ ڈیلے آپ چیک کریں لازمی, جو جن کے پاس وہ ہے نا کیا بولتے ہیں یار اس کو, ویو کا بنڈل ہے میرے خیال میں, یہ اس میں ڈیلے ہے, ٹھیک ہے. اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. بہت زیادہ پاورفل ہے. ایک دو بار کریں گے تو آپ کو سمجھ لگ جائے گی اس کی. اس کے بعد جو آپ کو میں ڈیلے بتانے والا ہوں یہ غور سے دیکھیے گا. یہ بہت ہی پاورفل ہے لیکن تھرڈ پارٹی کی ہے. اس میں جناب ایک ٹائم پہ آپ 6 ڈیلے چلا سکتے ہیں. ایسی ڈیلے ہے تو یہ ساری ڈیلے, لیکن یہ اتنی کارآمد نہیں ہے. جس میں جو اچھی ہے وہ آپ کو میں بتانے لگا ہوں. غور سے سنیے گا. یہ دیکھیں یہ والی ڈیلے ہے. اس میں بھی پنگ پونگ اور ہر قسم کے آپشن ہیں. یہ دیکھیں ابھی میں پلے کرتا ہوں. یہ دیکھیں یہ 1 2 3 4 5 6 یہ 6 ڈیلے ایٹ اے ٹائم چل سکتی ہیں. آپ علیحدہ جگہ پہ اس کی سیٹنگ کر لیں. یہ دیکھیں یہ فیڈ بیک ہے اس کا. یہاں سے آپ فیڈ بیک کم کر سکتے ہیں.
اور اس میں اور کون کون سی ڈیلے ہیں جناب؟ میں پیڈ ڈیلے چیک کرتا ہوں. چاہے تو آپ نیچے والی استعمال کر لیں، چاہے تو اوپر والی کر لیں. دیکھیں غور سے سنیے گا. اس میں کورس کے آپشن بھی بہت ہیں. اور یہ دیکھیں ووکل ایکسائٹر ایک ایسا اس میں افیکٹ ہے جو بہت ہی کمال کا ہے. یہ دیکھیں کیسے ووکل کو یہ اچھا سا بنا دیتا ہے. غور سے سنیے گا. سوری یہ دوسری ساری پیچھے چل رہی تھی، میں بھی کہوں شور کیوں اتنا آ رہا ہے. اب غور سنیے گا. یہ کیسا اس نے ووکل کو اسٹیریو بنا دیا ہے. غور سے دیکھیں ذرا. اس میں اب چیک کرتے ہیں جناب پنگ پونگ. یہ دو ڈیلے اس وقت چل رہی ہیں. اس کو میں تھوڑا سا لمبا کروں گا، دیکھیں کیا بنتا ہے. اپنی مرضی سے آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جناب یہ بھی ایک یہ دیکھ لیں. ٹھیک ہے، بالکل شارٹ ڈیلے ہے. اب یہ دیکھیں کمال ہے. جی جناب یہ ہو گئی. جی ویورز آج میں نے آپ کو بتائی ہیں 1 2 3 4 5، ابھی ایک شاید ہاں ایک رہتی ہے ابھی، وہ بھی بتاتا ہوں. یہ کیو ایس کی اپنی ہے، یہ بھی بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. موڈ مشین، ٹھیک ہے، اس کو بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اس میں بہت اچھی ایکو ہیں. اس کو یہاں پہ کلک کریں گے اور ہم ایسے یوز کر سکتے ہیں اس کو. یہ پچھلی ساری بند کرنی پڑیں گی، دوبارہ کھول دی تھی میں نے، سوری. اب اللہ نبی دا نام لئیے، اللہ نبی دا، اللہ نبی دا نام لئیے، اللہ نبی دا، اللہ نبی دا نام لئیے. اس میں ڈیلے کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایفیکٹ ہیں، سمجھ لگی. اس میں کورس کے ہیں، ویسے آواز کو چینجنگ کرنے کے ہیں، بہت سارے اچھے اچھے ایفیکٹ ہیں. امید کرتا ہوں کہ آج کا لیسن آپ کے لیے انفارمیٹر رہا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی نصر ہو. جہاں رہیں خوش رہیں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم.